کہنے کو تو کہتے ہیں ریاست ہوگی ماں کے جیسی، تو کیا ریاست آپ کو آپ کے بنیادی انسانی حقوق دے رہی ہے؟ علاج، تعلیم اور روزگار مہیا کرنا آخر کس کی ذمہ داری ہے؟ کب تک عوام سے نلکے اور ٹوٹی کے وعدوں پر ووٹ لیتے رہیں گے؟ پوچھیں گے ہم سوال حکمرانوں سے، ارباب اختیار سے۔ حکومت پاکستان کے تیور بتا رہے ہیں کہ وہ گلگت بلتستان کو اپنا صوبہ بنانے جا رہی ہے، اگر ایسا ہوتا ہے تو تحریک آزادی کشمیر پر کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ تو آج اگر پاکستان گلگت بلتستان کو اپنا صوبہ بناتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو یونائیٹڈ نیشن نے پاکستان کے حق میں فیصلہ دیا، اس کی کنڈیشن کیا ہے؟ آپ کو ایسا مثال مل سکتی ہے کہ جو آپ کا ووٹر نہیں ہے اس کو جاب مل جائے؟ آپ سے عرض کر رہا ہوں، ابھی میں بتانے لگا ہوں آپ کو، میں اپنی بات آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک میرے بھانجے نے اور ایک میرے بردر ان لا نے ایگزام دیا، کمیشن کا کامیاب نہیں ہوا۔ چودھری نجیب صاحب ایڈوکیٹ ہیں ممبر میں، چودھری انوار صاحب کے بڑے قریبی رشتے دار ہیں، ان کے بیٹے کو وہ پاپس کمیشن کے ذریعے جواب ملا۔ کیا آپ کی نظر میں حریت تمام کشمیریوں کی نمائندگی کرتی ہے؟ وادی کے لوگوں کی نمائندگی تو کرتی ہے نا، وہ جو لوگ آزادی چاہتے ہیں موجودہ کشمیر میں، ان کی نمائندگی تو کرتی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، پروگرام مقابل ہے آئینہ کے ساتھ آپ کا میزبان سلامت حسین آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ناظرین، آج پروگرام مقابل ہے آئینہ میں ہماری مہمان شخصیت الکا چھ سمانی سے مشہور سیاسی شخصیت ہیں، جناب راجہ مقصود احمد خان صاحب۔ بہت شکریہ راجہ صاحب ہمیں وقت دینے کا۔ سر، یہ بتائیے کہ آپ کس سلسلے میں برطانیہ آپ کا آنا ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ برطانیہ میں آنے کے بعد آپ نے مجھے بات کرنے کا موقع دیا۔ برطانیہ ویسے تو میں آج سے قبل 87 میں آیا تھا، اور اس کے بعد اتفاق سے نہیں آ سکا، بلکہ دو دفعہ میں نے تیاری کی، میرے ویزے لگے اور میں اپنی ذاتی مصروفیات کی وجہ سے میں برطانیہ نہیں آ سکا۔ ویسے تو آزاد کشمیر کے سیاستدانوں کا یہاں پہ آنا جانا لگا رہتا ہے، لیکن آپ نے اتنا لمبا عرصہ کیسے گزار لیا؟ بات یہ جی کہ اس میں کسی دوسرے کے متعلق تو میں کچھ مناسب نہیں ہے میں کہوں، لیکن ان کے سب لوگوں کا جو ہے زیادہ آنا جانا جو ہے، ایک تو ٹھیک ہے کہ ہمارے لوگ آپ یہاں پہ بہت زیادہ ہیں اور ملنا جلنا آپس میں اچھی بات ہے، لیکن دوسرا جو ہے وہ یہاں چونکہ کچھ لوگوں کے اور اپنے مسائل اور اپنے ضرورتیں ہوتی ہیں تو اس لحاظ سے آتے ہیں۔ میں نے تو جب پہلے میں آیا تھا تب بھی برطانیہ کو دیکھنے کے لیے آیا تھا، اس وقت جب آئے ہو عرصہ دراز تو میں برطانیہ میں، ایک تو یہی کہ اپنے لوگ ہیں تو ان سے ملوں، دوسرا یہ ہے کہ برطانیہ کا آج سے 30 سال پہلے میں آیا تو کس طرح کی وہاں کی یہاں کی ڈیولپمنٹ تھی، یہاں کے حالات تھے، اور 30 سال میں یہاں کیا فرق پڑا اور ہمارے پاکستان میں کیا فرق پڑا، اس کو میں دیکھ رہا ہوں۔ صاحب، آپ نے پہلا الیکشن 95 میں لڑا اور آپ وہ جیت گئے، آپ کے اس دور کو لوگ اب بھی یاد کرتے ہیں، تو آپ نے سیاست چھوڑ کیوں دی؟ دیکھیے جی، میں نے سیاست نہیں چھوڑی، لیکن عملی سیاست میں نے الیکشن جو ہے وہ اس میں نہیں لڑا، الیکشن 91 کے بعد وہ میری ذاتی، جیسے کہ آپ کو شاید معلوم ہوگا کہ میں بیسیکلی جو بنیادی طور پر جو ہے میں ایک کاروباری گھرانے سے میرا تعلق تھا، میں بیسیکلی جو ہے بنیادی طور پر میں سیاسی گھرانے سے میرا تعلق نہیں تھا، تو میرے گھریلو اپنے ذاتی کاروباری معاملات ایسے تھے کہ والد صاحب کے بعد جو ہے گھر میں فیملی میں وہ باقی ذمہ داریاں جو ہے وہ مجھ پر آتی تھی، میرے بڑے بھائی تھے وہ بیمار تھے، تو اس لیے مجھے والد صاحب نے بھی کہا
اور باقی بھی فیملی نے کہا کہ تم سیاست کی بجائے جو ہے وہ اپنے کام کی طرف جو ہے بزنس کی طرف توجہ دو. اس لیے میں نے جو ہے لوگوں نے تو مجھے سچی بات ہے کہ اس وقت بھی بہت میرا ساتھ دیا, میرے پیار کیا, میرے ساتھ بہت وابستگی رہی لوگوں کی, اور اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ اتنے عرصے کے بعد آنے کے بعد بھی میں محسوس کرتا ہوں کہ بے شک وہ لوگ آج جو ہمارے ساتھی تھے وہ کم رہ گئے ہیں, نئی نوجوان نسل ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں جن جن لوگوں کے ساتھ میرے تعلق ہے ان کے آگے جو عزیز ہیں, ان کے آگے جو بچے ہیں, جو ان کی فیملی ہیں, وہ آج بھی انہوں نے بہت میری مجھے عزت دی ہے, بہت مجھے رسپیکٹ کرتے ہیں. سر یہ 30-35 سال کا عرصہ بڑا عرصہ ہوتا ہے, اس کے بعد آپ دوبارہ سیاست میں آئے, کیا وجہ تھی؟ بات یہ ہے جی کہ اس وقت میں نے آپ کو بتایا کہ میرے ذمہ داری تھی, اب چونکہ اس سے ہم اس لیے جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ میرا ایک بیٹا ہے اور میرے بھائی کا ایک بیٹا ہے, وہ ان کی ذمہ داریوں سے میں فارغ ہوں, وہ انڈیپینڈنٹ اپنی فیملی اپنے ان کے بچے ہیں, وہ اپنا اپنا کاروبار کرتے ہیں, وہ فارغ ہیں اور میں بھی فارغ تھا. تو کچھ چونکہ سیاست میں جو پارٹی کی سیاست سے وابستہ رہا, میں جمال کے ساتھ رہا, مسلم کانفرنس میں رہا, جب مسلم کانفرنس مسلم لیگ بنی تو میں مسلم لیگ میں رہا, تو وہ جماعت میں ہمیں ہمیشہ میں سمجھتا ہوں کہ ممبر ڈسٹرکٹ کا پریزیڈنٹ, جب سے ڈسٹرکٹ ممبر بنا ہے تو پارٹی کا پریزیڈنٹ میں ہی آ رہا ہوں, بے شک مسلم کانفرنس رہی ہے, بے شک مسلم لیگ ہے. اس کے بعد اب چونکہ میں سمجھتا ہوں کہ مجھے باقی ٹائم جو ہے وہ مجھے لوگوں کی خدمت میں دینا چاہیے. رہ صاحب کیا وجہ ہے کہ 1985 کے بعد مسلم کانفرنس اور اب مسلم لیگ نون آپ کے حلقے سے الیکشن کیوں نہیں جیت سکی, وجہ اس کی کیا ہے؟ بات یہ جی کہ الیکشن نہ جیتنا جو ہے یہ تو ویسے ہر انسان کے اپنے پر مقدر کی بات ہے کہ میرے بعد چونکہ راجا زاق صاحب مرحوم جو ہے وہ پارٹی میں شامل ہوئے, کیونکہ جب میں تھا تو وہ پیپل پارٹی میں ہوتے تھے, پیپل پارٹی کی طرف سے انہوں نے الیکشن لڑا, بعد میں جو وہ شامل ہوئے ہمارے ساتھ, اور پھر وہ مسلم کانفرنس کی طرف سے ہمیشہ وہ الیکشن لڑتے آئے, تو وہ الیکشن باقی جو ہے وہ ہم میں ان کے ساتھ ہی رہا ہوں, باقی بھی لوگ ساتھ رہے لیکن وہ کامیابی ہم حاصل نہیں کر سکے. تو میں سمجھتا ہوں کہ رائے زاک صاحب ایک بہت محنتی آدمی تھے, لیکن مقدر کی بات ہے, میں سمجھتا ہوں اس لحاظ سے کوئی نہیں اس کا, ویسے جتنی میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی ہمارے علاقے میں ہمارے حلقے میں جو ہے وہ موسم کانفرنس سے لے کر وہی جو ہمارے سکندر یا صاحب کی جو نشانیاں آج بھی ہیں, اور ان کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ اتنے عرصے کے بعد فاروق حیدر صاحب کی صورت میں جب ہم مسلم لیگ کی طرف سے جو ہے تو علاقے میں ڈیولپمنٹ, تو اگر آپ غیر جمدارانہ میں سمجھتا ہوں تجزیہ کریں اگر دیکھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس 30 سال میں جو ہے یا وہ 5 سال اور اب پھر جو ہے اسی طرح کے کام جو ہے بے شک ہم الیکشن جو اس وقت جو پوزیشن تھی کہ ہم الیکشن جیتے ہوئے تھے حکومت میں تھے اور اب وہ پوزیشن نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے 10-15 سال سے جو کام ہوا ہے ابھی 3 سالوں میں اگر ان کو ان کا کمپیئر کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ ان 3 سالوں میں آپ کو بہتری نظر آئے گی. رائے صاحب آزاد کشمیر کی ریاستی جماعت تھی مسلم کانفرنس, اس کو ختم کیا گیا اور مسلم لیگ کا وجود آزاد کشمیر میں عمل میں لایا گیا, کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بہتر فیصلہ تھا کہ ریاستی جماعت کو ہی آگے لے کے چلتے وہ بہتر تھا؟ دیکھیں جی ریاستی جماعت کا جہاں تک تعلق ہے مسلم کانفرنس کا, میں سمجھتا ہوں کہ ہم واحد سے جو ہے وہ مسلم کانفرنس میں رہے اور میرا اپنا بھی میں سمجھتا ہوں خون جگر اس میں جماعت میں مسلم کانفرنس میں رہے, لیکن جب تک میں سمجھتا ہوں کچھ مجاہد اول صدر عبدالقیوم خان اور سکندر یار صاحب کی گرفت جماعت پر رہی, اور اس وقت کے لوگ جو تھے وہ نجاتی لوگ تھے, اور بعد میں جو بھی ہمارے صدارتی صاحب نے جس طرح اس کو جماعت کو چلانا چاہا
وہ بالکل ہٹ کر, جس کی وجہ سے جو ہے میں سبھی تک نقصان ہوا. اور میں آج بھی کہتا ہوں کہ مسلم کانفرنس کو جو ہے وہ ہونا چاہیے تھا, مجھے اس کا ہے. لیکن چونکہ مسلم لیگ اور مسلم کانفرنس بنیادی طور پر نظریاتی اعتبار سے ایک ہی ہیں, لیگ اور کانفرنس میں جو ہے وہ شروع سے جو ہے وہ جب سے مسلم کانفرنس بنی اور مسلم لیگ پاکستان اس وقت ہندوستان میں بنی قائد اعظم کی سربراہی میں, تو نظریاتی طور پر جو اعتبار سے جو وہ ایک ہی ہیں. اور آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ جو ہے وہ بھی مسلم کانفرنس ہی ہے, مسلم کانفرنس جو ہے وہ مسلم لیگ ہے. سردار عتیق صاحب سے آپ کے کیسے تعلقات ہیں؟ سردار عتیق صاحب کی میں قدر کرتا ہوں, وہ ان کے ساتھ تعلقات اچھے ہیں, ملنا کبھی کوئی سلا, لیکن وہ پارٹی اپنی میں میں چونکہ ان کی بعض جو پالیسیاں تھیں ان سے اختلاف کرتے ہوئے جو ہے وہ مسلم لیگ بنی, اور میں سمجھا کہ مسلم لیگ میں ہمیں رہنا چاہیے, مسلم لیگ کا مستقبل ہے. تو پھر ان کے ذاتی طور پر میرا ان کے ساتھ کوئی کسی قسم کا اختلاف نہیں ہے, پارٹی لحاظ سے مجھے ضرور دکھ ہے کہ ان کی وجہ سے پارٹی کو نقصان پہنچایا انہوں نے. آپ ایک زیر سیاست دان ہیں, آپ پی ٹی آئی کا آزاد کشمیر میں کیا مستقبل دیکھتے ہیں؟ پی ٹی آئی کا تو سچی بات یہ ہے کہ وہی والی بات کہ پاکستان میں پیپلز پارٹی آ جائے تو آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی آ جائے. تو اب پاکستان میں مسلم تحریک انصاف ہے تو آزاد کشمیر میں بھی ہو جائے. باقی بیرسٹر صاحب کی جو کارکردگی ہے پچھلے الیکشن میں وہ بھی تحریک انصاف کے نظر سامنے آ گئی تھی, اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک تو کوئی میرا نہیں خیال کہ کوئی خاطر خواہ جو ہے تحریک انصاف کا کوئی وجود آزاد کشمیر میں ہے. آپ نے راجہ فاروق قادر خان صاحب کو وزیر اعظم بننے کے بعد بڑے اچھے استقبالیے دیے اپنے حلقے میں, اور آپ کے حلقے کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ عوام جب بھی ہم سے بات کرتی ہے کہتے ہیں ہمارے گرڈ اسٹیشن کا مسئلہ ہے, تو وہ مسئلہ کیوں ہے اب تک اور کیا آپ اس کے لیے کچھ کر رہے ہیں؟ پہلی بات تو یہ تھی کہ میں اور میں اپنی طرف سے بھی اور علاقہ کی طرف سے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, فاروق قادر صاحب کا شکر گزار ہوں کہ اشائیہ کی بات کی ہے تو اشائیہ ہم نے نہیں بلایا, آج تک ایک بھی دعوت جو ہے ہمارے کہنے پہ وہ انہوں نے نہیں کی نہ کھائی. وہ خود ہی جو ہے وہ جتنی دبار آیا سمانی انہوں نے خود ہی پروگرام بنایا, اور ایل او سی کے حوالے سے جو ہے انہوں نے ہمیشہ ٹور کیا ہے. کوئی اس طرح کا جو آج تک بلکہ 3 سالوں میں جو ہے وہ میری دعوت پہ فاروق قادر صاحب یا کسی اور کی دعوت پہ فاروق قادر صاحب نے ٹور نہیں کیا, بلکہ خود انہوں نے چونکہ ایل او سی کے حالات کی وجہ سے لوگ جو شہید ہو رہے تھے, لوگوں کے حالات ایسے بنے ہوئے تھے, ان کے ساتھ ویزیتی کے لیے اس میں نہیں ہے, ان کی دیکھ بھال کے لیے وہ ضرور آئے اور ان کی جو ہے مدد بھی کی انہوں نے, مالی اعتبار سے جو ہو سکتی تھی وہ بھی اور حوصلہ افزائی بھی کی انہوں نے. اس بات گرڈ اسٹیشن کی بات کہیں برعکس, جہاں تک گرڈ اسٹیشن کی بات کا تعلق ہے جی, گرڈ اسٹیشن ہمارا جو ہے وہ منظور ہو چکا ہے. 3 گرڈ اسٹیشن آزاد کشمیر میں سیکشن انہوں نے کیے, ایک سمانی, ایک سہرسہ اور ایک حویلی. اور ہمارا جو گرڈ اسٹیشن ہے اس کا جو ہے زمین جو ہے وہ کوار ہو چکی ہے, بلکہ پیمنٹ بھی ان کو دے چکے ہیں اور کام جو ہے وہ جو ہے ان شاء اللہ بہت جلد شروع ہونے والا ہے, شروع ہو چکا ہے. بلکہ کیونکہ میری پچھلے دنوں میں جو چیف انجینئر گرڈ کے ہیں ان سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ان شاء اللہ ہم اسی 2 سالوں کے اندر جو ہے وہ ان سے جو ہے وہ گرڈ اسٹیشن مکمل کروائیں گے. اور بلکہ ابھی تو یہ اس بجٹ میں یہ جو ہمارا بارڈر پیکج جو ہے اس میں جو ہے اسے پیسے سب سے زیادہ فنڈ جو ہے ہم نے یہی کہا کہ ہمیں گرڈ اسٹیشن کے حوالے سے دیں تو ہمارا بجلی کا پرابلم جو ہے وہ لو, تو اس میں خاصے مجھے صحیح اس کا اماؤنٹ کا تو نہیں پتہ کتنے رکھے گئے ہیں, لیکن خاصی رقم جو ہے وہ اس سے میں سے جو ہے وہ گرڈ اسٹیشن کے لیے رکھ دی گئی ہے, اور امید ہے کہ اس سال میں خاصا کام ہو جائے گا. اس کے علاوہ گرڈ اسٹیشن کے علاوہ جو ہے جب سے یہ ہماری حکومت رائے فاروق قادر صاحب کی سربراہی میں بنی تو بجلی کے معاملے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سب سے پہلے جو ہے چونکہ ہمارے 85 میں سکندر صاحب کے دور میں ہی پہلے جو ہماری لائن جو گئی حیات خان صاحب کے دور میں اب سمانے تک تھی, اور باقی جو جتنا کام ہوا
جتنے علاقے میں جو ہے وہ بجلی کو تسہیل ہوئی وہ سکندر صاحب کے دور میں اس وقت ہوئی، اور ایک انہوں نے فیڈر اس وقت جو ہے ایک فیڈر بیمبر سے سمانی والا تھا اور دوسرا فیڈر جو ہے وہ چکسواری سے جو ہے وہ ہم نے وہ اس دور میں 85-90 کے دوران جو ہے وہ دوسرا اس طرف سے جو ہے وہ ہم نے بنوایا۔ اس کے بعد پھر کسی حکومت کو ہمت نہیں پڑی یا کسی نے نہیں کروایا۔ اس کے بعد سکندر صاحب کی حکومت 2001 میں جب بنی تو پھر ایک اپنے ہم نے جو ہے وہ فیڈر جو ہے پیمبر سے ایکسپریس فیڈر جو چوکی والا جو ہے یہ بھی سکندر صاحب کے دور میں یہ بنا۔ اب جب رائے فاروق عادل صاحب کی حکومت ہے اس کے بعد پھر بجلی پہ کوئی کام نہیں ہوا، کوئی ایک پول پر کبھی نہیں بتا سکتا ہے کہ کہیں تو لگاؤ۔ اس کے بعد فوری طور پر جو ہے وہ پہلا کام جو ہے اس حکومت نے کیا کہ جو سمانی والی پرانی جو لائن تھی اس کی جو کیبل تھی وہ اتنی بوسیدہ اور اتنی ختم ہو چکی تھی کہ ہر آئے دن جو ہے وہ جب بجلی چالو کرتے تھے وہ ٹوٹ جاتی تھی، وہ پہلے بدلی ہیں۔ اب ایک فیڈر جو ہے وہ سہار سے جو ہے وہ پونے کی طرف نے وہ مکمل ہو چکا ہے، وہ اب اس کو بجلی کا جو مسئلہ ہے وہ بلکہ پیسے بھی جمع کروا چکے ہیں باپلا کو، اور وہ بہت جلد جو ہے وہ کام کرنا شروع کر دے گا وہ بھی۔ اور دوسرا جو ہے وہ بیمبر سے سمانی کا ایک اور فیڈر جو ہے ہمارا جو ہے وہ بن گیا ہے، بن رہا ہے۔ اندر میں جب میں آیا ہوں تو تاریں کافی حد تک پول تو مکمل ہو چکے ہیں، تو اس کے اوپر جو کیبل ہے وہ پڑ رہی ہے، وہ ان شاء اللہ کچھ دنوں کے بعد جو ہے وہ مکمل جو ہے وہ ہو جائے گا۔ یہ پانچ فیڈر جو ہے اب ہمارے کام کریں گے، اور یہ میرے خیال میں یہ 2 مہینے کے اندر اندر جو ہے یہ ہمارے ان پانچ فیڈروں پہ جو ہے 2 فیڈروں جو ہے کام کریں گے، جس پہ یہ ساری بجلی کے جو ہے وہ ٹیکنیکل طور پر تو محکمہ کرے گا کہ کہاں سے کہاں کدھر سے کدھر کس کو فیڈر کو لوڈ ڈالنا ہے، لیکن ان تمام ایریے کو علاقے کو جہاں وہ یہ کھما ہری پور سے لے کر جو ہے نالی پنوڑی اور یہ باکسر تک جو ہے ایریا اس سارے کا جو ہے یہ لوڈ جو ہے ایکول کیا جائے گا، ان کا اس کو جو پرانے فیڈر ہیں ان سے جو لوڈ اتار کر نئے فیڈروں پر ڈالا جائے گا، اور نئے فیڈروں پر بھی جو دیکھا جائے گا کہ کتنے کتنے کسی کسی ایریے کو کہاں کہاں لگانا ہے وہ لگائیں گے۔ تو انشاءاللہ جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو 2 مہینے کے اندر اندر یہ بجلی کا مسئلہ ہمارا حل ہو جائے گا، لیکن مکمل اس وقت خاتمہ ہمارا بجلی کا مسئلہ حل اس وقت ہوگا جب گریڈ اسٹیشن ملے گا، اور امید ہے کہ انشاءاللہ جس طرح ہماری اس پہ کام ہو رہا ہے گریڈ پہ یہ ہماری اس حکومت میں ہی مکمل ہو جائے گا۔ رائے صاحب، آپ کا جو آبائی گھر ہے وہ براہ راست انڈین آرمی کے نشانے پہ ہے، اور آپ کا حلقہ جو ہے وہ اس کے اکثر گاؤں جو ہے وہ لائن آف کنٹرول پہ ہیں، انڈین آرمی کے نشانے پہ ہیں، وہاں پہ سیل ہیڈ کوارٹر وہاں پہ مشینری پڑی ہوئی ہے، عملہ رہی ہے، اس کے لیے وہاں پہ عملہ میسر نہیں ہے، ٹھیک طریقے سے فنکشنل نہیں ہے تحصیل ہیڈ کوارٹر جو ہے آسمانی، اس کے بارے میں۔ اور دوسری بات اس کے ساتھ یہ ہے کہ صرف 3 ایمبولینس ہیں جو ہے سرکاری وہ کام کر رہی ہیں، یعنی کہ وہاں پہ زیادہ کی ضرورت ہے، آئے روز شیلنگ ہوتی ہے، فائرنگ ہوتی ہے، اس کے بارے میں آپ کی حکومت کچھ کر رہی ہے؟ دیکھیں جی، بات جہاں تک تعلق ہے ایل او کے سے، ایل او سی کے حوالے سے، تو میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے کہ جناب وزیر اعظم ریاست جموں کشمیر رائے فاروق عادل خان نے کسی کے دعوت کے بغیر جو ہے وہ خیال کیا ہے اور لوگوں کے مسائل سنے ہیں، اور وہ خود آتے رہے ہیں، 2-3-4 بار وہ ابھی تک آ چکے ہیں۔ تو اس سلسلے میں یہ سب سے بڑا مسئلہ جو ہے ہمارا وہ اس سول ڈسٹرکٹ کا اپنا تحصیل ہاسپٹل کا ہے، تو اس پہ انہوں نے کمٹمنٹ کی، لیکن پچھلے سال اس لیے نہیں ہو سکا پہلے سال کہ اس وقت پالیسی یہ رہی کہ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل جو ہے ان میں جو ہے ایمرجنسی کے طور پر جو ہے وہ جو بہتر جو ہے بلا اسٹاف دیا جائے، تو وسائل کی کمی کی وجہ سے وہ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل جو ہے وہ نہیں کر سکے۔ اس بار انشاءاللہ ہمارا تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں جو ہے وہ تمام جو ہے وہ عملہ جو ہے، یہ عید کے بعد میں ان سے میری ملاقات ہوئی، دو ہی چیزیں جو ہے وہ ہماری ان کے ساتھ جو میجر پوائنٹ تھے، ایک سڑک جو ہے ہماری یہ جنڈالہ سے جو پیر گلی تک رہ گئی تھی اس کا انہوں نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا، دوسرا یہ جو سٹاف ہے یہ انشاءاللہ جو ہے وہ بہت جلد جو ہے ہمارے وہاں پہ کر رہی۔ جہاں تک تعلق ایمبولینس کا آپ نے کہا ہے، تو ایمبولینسیں تو ہماری سمانی میں بھی 2-3 ہیں، برنالہ میں بھی ہے،
اور اب تو ابھی نہیں بلکہ پچھلے 3-4 مہینے پہلے جو ہے وہ چوکی میں ایمبولینس ایسی ایمبولینس ہے جو کہ خاصی جو ہے جن کی قیمت اور بہت اچھی ایمبولینس ہے جو ہے ایمبولینس کی تو ہمارے یہاں کمی نہیں ہے اب. یہ سرکاری ہیں؟ سرکاری ہیں بالکل, سرکاری گورنمنٹ نے دی ہیں جو. اور وہاں پر لوگوں کو ابھی تک معاوضہ نہیں مل سکا جو متاثرین گولہ باری ہیں, ان کے بارے میں آپ نے کوئی تحریک پیش کیا؟ دیکھیں جی, گولہ باری میں جو متاثرین ہیں ان کو جو شہید ہوا ہے وہ تو ان کو اسی وقت موقع پر جا کر جسی کو باضابطہ پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے ہدایت ہے کہ اس وقت جا کر ان کو جو ہے وہ ان کو چیک دیا جائے, جو زخمی ہے ان کو بھی فوری طور دیا جائے. جو لوگوں کے املاک کا یا کسی کا مال مویشی ہو جاتا ہے تو اس کا ایک طریقہ ہے کہ ایک پروسیس ہے کہ وہ آرمی کی رپورٹ ہوتی ہے, ساتھ پٹواری کی رپورٹ ہوتی ہے, اس کا جو ہے وہ ایک کیس بنتا ہے, پھر وہ ہمارے فنانس میں جاتا ہے, منظوری ہوتی ہے تو پیسے آتے ہیں, وہ ساتھ ساتھ لوگوں کو ملتے ہیں. لیکن یہ ٹھیک بات آپ نے کہی کہ کچھ کیسز جو ہے وہ لیٹ ہے, تو وہ میں اکثر کہتا ڈی سی سے بھی اور اوپر بھی بات کرتا رہتا ہوں کہ یہ لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کو حل کیا جائے. یہ بات ٹھیک ہے کہ ان کے یہ ہمارے کچھ مسائل ہیں کہ جس پہ میں انشاءاللہ واپس جا کے اس پہ پھر مزید پرائم منسٹر سے بات کروں گا کہ فوری طور پر لوگوں کے جو املاک کے نقصان ہیں یا اس طرح کے جو نقصانات ہیں وہ دیے جائیں. 5 اگست کو انڈیا نے جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کر دیا اور اسے یونین ٹیریٹری کا درجہ دے دیا, تو وہاں پہ حالات اس وقت ہیں, کرفیو لگا ہوا ہے, لوگوں پہ بے شمار جو ہے وہ مشکلات پریشانیوں کا سامنا ہے, تو آپ کیا کہتے ہیں کہ انڈیا کا یہ اقدام کیسا ہے؟ دیکھیں جی, تو بہت برا ہے. انڈیا نے تو جبرن قبضہ 72 سال سے جو ہے وہ ہمارے آدھے سے زیادہ حصے پہ جو ہے میں سمجھتا ہوں وہ کیا ہوا ہے, اور 72 سال سے جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے کشمیری بھائی اور آزاد چاہے اس کشمیر ادھر کے ہوں یا ادھر کے ہوں, اس جنگ میں جو ہے ہم حالت جنگ میں رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو طریقہ کار یا جو سلسلہ جتنا ظلم کو وہ کر سکتے تھے انہوں نے کیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے آج مقبولہ کشمیر میں کرفیو نافذ کیا ہوا ہے اور ادھر جا کر جو زیادتیاں کر رہے ہیں یا وہاں پہ جو ہے فوج ان کی کر رہی ہے, اسی طرح کنٹرول لائن سے جو ہے اس طرف جو ہے وہ لوگ بھی جو ہمارے وہ بھی ایک طرح کے کرفیو میں ہوتے ہیں کہ جب وہ فائرنگ دل کرتا وہ کرنا شروع کرتے ہیں, لوگ گھروں میں جو ہے وہ بند ہو جاتے ہیں, لوگ زخمی ہوتے ہیں, لوگ شہید ہوتے ہیں, دو طرفہ جو ہے وہ اسی طرح جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ انڈین جو آرمی ہے وہ ظلم ستم جو جاری ہے اس کا, تو اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پوری عالمی دنیا کو اس کا نوٹس لینا چاہیے. آج میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے دنوں میں یہ لندن میں جو مظاہرہ جس میں ہمارے وزیر اعظم تھے, اپوزیشن لیڈر بھی تھے, اسپیکر صاحب بھی تھے ہمارے, اور باقی بیرسٹر صاحب بھی تحریک انصاف کے جو تھے وہ بھی یہاں, اور بھی لوگ سب اکٹھے ہوئے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جی کہ وہ میں اس میں بھی شامل ہوا, اور ان دنوں میں میں یہاں پر آیا تھا, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب جس طرح لوگوں کے جذبات میں نے ادھر دیکھے ہیں, یہ اتنی تعداد میں جو لوگ ادھر اکٹھے ہوئے تھے, انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا ہندوستان کو جو ہے اس ظلم سے جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ منہ پھیرنا پڑے گا, بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کے اپنے حالات ایسے ہو رہے ہیں, مودی صاحب جو ہیں یہ انشاءاللہ ہندوستان کو کہ اس سے بکھرے کر کے جائیں گے, اور آپ دیکھیں گے کہ میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ کشمیر بھی آزاد ہوگا اور یہ خالصتان بھی بنے گا, اور ایک اور ہندوستان کے اندر پاکستان بنے گا. 24 کروڑ مسلمان جن کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, یہ کشمیر نہیں ہے, کشمیری نہیں بلکہ باقی ہندوستان کے جو صوبے ہیں ان میں جو ہے مسلمان رہ رہے ہیں ان کے ساتھ بھی انتہا پسند ہندو جو ہے وہ بہت زیادتی کر رہے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کا خود جو ہے میں سمجھتا ہوں مستقبل میں آپ دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے. آپ مقبوضہ کشمیر کے بہن بھائیوں کو کیا پیغام دیں گے؟ مقبوضہ کشمیر کے بہن بھائیوں کو پیغام یہ دوں گا کہ ان کے دکھ درد میں ہم برابر کے شریک ہیں, اور ان کے لیے ہر طرح کی جو ہے وہ ہم جب بھی کوئی وقت آیا, اب میں سمجھتا ہوں بلکہ آ چکا ہے, اور جتنی انہوں نے قربانی دی ہیں ان کی آزادی جو ہے وہ نزدیک ہے, اور انشاءاللہ ہم ایک دن ہوگا اور ہم ان کو پیغام یہی دیتے ہیں کہ آپ اپنے عزم پر
جس طرح آپ ڈٹے ہوئے ہیں، آپ نے سسٹا کیا ہوا ہے، اللہ پر بھروسہ رکھیں، اور ہم بھائی جو ہے اس طرف جو رہنے والے ہیں ہم بھی ان کے ساتھ ہیں، جب بھی کوئی کسی قسم کے وقت پر ضرورت پڑی تو ہم ان کے ساتھ ہوں گے۔ بہت شکریہ رائے صاحب ہمیں وقت دینے کا، تھینک یو۔